سلام خاک نشینوں پہ سوگواروں کا، غریب دت ہیں پرسا تمہارے پیاروں کا، سلام ان کو جنہیں شرم کھائے جاتی ہے، کھلے سروں کو سیری کی خاک آتی ہے، سلام اس پر جو زحمت کش سلاسل ہے، مصیبتوں میں امامت کی پہلی منزل ہے، سلام بھیجتے ہیں اپنی شہزادی پر کہ جن کو سو گئے مرتے وقت گھر سرور، مسافرت نے جسے بے بسی دکھلائی، نثار کر دیے بچے نہ بچ سکا بھائی، اسیر ہو کے جسے شام کے نرگے میں حسینیت ہے سکھانا علی کے لہجے سکین بی بی تمہارے غلام حاضر ہیں، بجھے جو پیاس تو اشکوں کے جام حاضر ہیں، یہ سن حشر یہ صدمے نئے نئے بی بی، کہاں پٹھی ہو خیمے تو جل گئے بی بی، پہاڑ رات بڑی اندر ہے سویر میں، کہاں ہو شام غریباں کے گھپ اندھیرے میں، زمین گرم یتیمی کی سختیاں بھی سین جس پا کے سوتی تھی اب کہاں بی بی، جناب مادر بشیر کو بھی سب کا سلام، عجیب وقت ہے کیا دیں تسلیوں کا پیام، ابھی کلیجے میں ایک آگ سی لگی ہے
इस तरह कोई खेती हरी भरी उजड़ी तुम्हारी माँ भी उजड़ी है कोख भी उजड़ी नहीं درند اور یہ بیوارسی خدا حافظ سلام محسن اسلام خستہ تن لاشو سلام تم پر شہیدوں کے بے کفن لاشو شریک حق درود و سلام پیغمبر سلام سید لولاک کے لٹے گھر پر سلام تم پر رسول و بطول کے پیارو سلام مہرے بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر جو چل بسے تو یہ اپنا سلام أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين میرا سلام ہو اس مظلوم پر جو بے گور کفن کربلا کی خاک میں پڑا رہا اور میرا سلام ہو اس مظلوم پر جو بے یار مددگار رہا
عزیز و زیارت نہیں آگے جملے فاطمہ کا فرزند مہدی صاحب الزمان اپنے جد کو کچھ اس طرح سے پکارتا ہے السلام علی الشیب الخضیب او میرا سلام اس مولا پر کہ جس کی داڑھی خون سے رنگین ہو چکی تھی السلام علی الخد تریب السلام علی الرؤوس المرفوع او میرا سلام میرا سلام ان سروں پر جنہیں نیزوں پر بلند کر دیا گیا تھا او میرا سلام اس بی بی پر جس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ارے زینب نے کیا دیکھا اثر عاشور بی بی زینب تلے زینبیاں سے دیکھ رہی ہے کیا دیکھتی ہے زینب ارے وہ لئی بھائی کے گلے پر خنجر چلا رہا ارے وہ لئین بھائی کے گلے پر خنجر چلا رہا ہے زینب فریاد کرتی ہے کیا فریاد کرتی ہے اے میرے لالا رسول اللہ اے بابا علی اے ماں زہرا یہ آپ کا حسین ہے جو خاک خون میں غلطا ہے او میرا سلام ان بی بیوں پر جنہوں نے اپنے عزیزوں کے لاشوں کو بے گور و کفن کربلا کی خاک میں دیکھا ہاں عزیزوں آج شام غریبہ ہے شام غریبہ غریبوں کی شام شام غریباں ان غریبوں کی شام جن کا کوئی یار مددگار نہ رہا ان غریبوں کی شام جنہوں نے اپنے عزیزوں کے سروں کو نوک نیزہ پر بلند دیکھا میں قربان جاؤں زینب کی مظلومیت پر میں قربان جاؤں سیدانیوں کی غربت پر جیسے ہی عاشور کی سورج غروب ہوتی ہے ارے حکم دیا جاتا ہے خیموں کو جلا دیا جائے ارے خیموں کو جلایا گیا بی بیاں کبھی اس خیمے سے کبھی اس خیمے بی بیاں کبھی اس خیمے سے کبھی اس خیمے پر اس بن میں ایک بچی ہے حسین کی یتیمہ ہے ارے حسین کی یتیمہ آہ فغا کر رہی ہے کیا کہہ رہی ہے حسین کی یتیمہ ارے دامن جلا ہوا ہے فغا کر رہی ہے بابا میرے بابا بابا اب تک نہیں
چچا عباس گئے نہیں لوٹے بابا بابا علی اصغر بھی میدان میں گئے نہیں لوٹے بابا بابا میرا سینہ تنگ ہوا جاتا ہے بابا بابا آپ کی سکینہ تنہا ہے بابا خیموں کو جلا دیا گیا بابا بابا جان پھوپھیوں کے سروں سے چادریں چھینی گئی بابا جان بابا اب کب لوٹیں گے بس عزاداروں سکینہ کی فغاں بلند ہے لیکن سکینہ کو کوئی دلاسا دینے والا نہیں جانتے ہو سکینہ کو کیسے دلاسا دیا گیا ارے جب کسی بچی کا باپ مر جائے تو اس بچی کے سر پر ہاتھ پھیرا جاتا ہے ارے اسے سینے سے لگایا جاتا ہے لیکن میں قربان سکینہ کی غربت پر تسلی تو نہیں دی گئی بلکہ تسلی کی جگہ ارے رخسار بہار تماچے مارے گئے سر سے چادر چھین گئی ارے کانوں سے بالیاں چھین گئی میرا سلام اس بیوی پر جس کے کانوں سے بالیاں چھین گئی او میرا سلام ان سیدانیوں پر کہ جن کے ہاتھ رسن میں بندے گئے میرا سلام زینب صبور پر الا ولعنة الله على اعداء الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون